कुरान और सुन्ना के उसूल के मुताबिक जो चीज पेश कर दो कि मैं सीने पर लगाने के लिए तैयार हूं, उसकी खातर मैं फांसी पर झूलने के लिए तैयार हूं, गोली खाने के लिए तैयार हूं। डिबेट तो दूर की बात। अखबार अहद को मानते हैं कि नहीं मानते? मानता हूं। अखबार अहाद में सही भी हैं, मुनक़ता भी हैं, मुरसल भी हैं, मुअज़्ज़ल भी हैं, और मकतूब भी हैं, मुअल्लल भी हैं, ज़ईफ भी हैं, मौज़ू भी हैं। अखबार अहाद सिर्फ मरफू, मुत्तसिल, मुत्तसिल का मतलब होता है किसी सनद का बीच में से कोई वास्ता भी टूटा ना हो। मिसाल के तौर पे इमाम बुखारी कहता है मैंने अपने उस्ताद और बीच में कोई एक रावी भी ना गिरे, उसको कहते हैं मुत्तसिल। मरफू, मुत्तसिल, मुस्नद, दलील कतई, उसको साथ तो मैं मान लूंगा उसको। हमारे अहाद कहते हैं ऐसी रवायत को जिसकी पूरी चेन के अंदर रावी एक से ज्यादा ना हो। मिसाल के तौर पर एक हदीस है, उसकी रिवायत करने वाले मिसाल के तौर पे अन नाफे, अन इब्न उमर, अन रसूलुल्लाह, ठीक है, 3 रावी हैं। तो वो खबर देने वाला और किताबें भी रेफरेंस के तौर पर ये पेश कर सकते हैं। जिस पर मेरा इतराज ये था कि एक मुसलमान के नजदीक और खास तौर पे मेरे नजदीक मुझसे बात कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ कुरान और सुन्ना हुज्जत है कहते हैं। उसके बाद रेफरेंसेस के ऊपर आपने कहा कि आप दूसरी किताबों से भी रेफरेंसेस वगैरह पेश करेंगे। आपने मुझे कहा कि मैं तफसीर, तारीख और यहूदो नसारा की कुछ किताबें पेश करूंगा। मैंने उस पर कहा वो मेरे नजदीक ऑथेंटिक नहीं है। आपने कहा इस्लाम तुम्हारी मर्जी के मुताबिक नहीं चलता आमिर हक साहब या आमिर हक। मैंने उस पर कहा मेरे मुताबिक इस्लाम नहीं चल रहा, बल्कि इस्लाम अपने उसूल खुद बयान करता है। आपने कहा आपके आलिम तारीख को और तफसीरों को मानते हैं, और साथ लिखा मुजतमाए उम्मत है इस चीज के ऊपर कि तारीख और तफसीर को माना जाए। मैंने आपसे कहा जो चीज पर आप साबित कर दें कि तफसीर तारीख को मानना इजमाए उम्मत हो, मैं मानने के लिए तैयार हूं कि तारीख और तफसीर पेश कर दीजिएगा, अगर इस पे इजमाए उम्मत साबित कर दें। आपने आगे से कहा आप साबित कर दें कि नहीं है। दावा जो करता है उसको साबित करना। जब एक चीज है ही नहीं तो मैं कहां से पेश करूं? जब है ही नहीं तो मैं कहां से पेश करूं? दावा जो करता है कि ऐसे है उसको पेश करना होता है, ठीक है। और अगर नेगेटिव क्लेम को भी आप माने तो मैं आपको ये चीज पेश कर दूंगा। इस हवाले से मैं कुछ रेफरेंसेस पेश करना चाहता हूं स्कॉलर्स के, जिसमें वो बयान करेंगे कि मुसलमानों के नजदीक हुज्जत क्या है, और ये क्लासिकल स्कॉलर्स के मैं 2-3 हवाले पेश करूंगा। अच्छा, कि दावा आपका है कि ये हुज्जत नहीं है, मैं साबित करूंगा क्लासिकल स्कॉलर्स से कि उनके नजदीक कौले सहाबी भी हुज्जत नहीं है। कौले सहाबी भी, कौले सहाबी, मुफस्सिर नहीं, तारीख नहीं, कौले सहाबी, सहाबी का कौल हुज्जत नहीं है। और 200 साल पहले, 300 साल पहले, 400 साल पहले साबित नहीं करूंगा, आज से 1000 साल पहले का साबित करूंगा। हवाला देने लगा तरतीब से। सबसे पहले कुरान की एक आयत आपके सामने रखता हूं कि हमारे नजदीक हुज्जत क्या है जब कॉन्फ्लिक्ट आ जाए, जब इशू आ जाए, हमारे नजदीक ओरिजिनली हुज्जत क्या है। सूरह निसा की चैप्टर 4 वर्स 59 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। ऐ ईमान वालो, मोमिनो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करनी है, और तुम में से जो अहलल अमर हैं, ये मुख्तलिफ जगह पर इंप्लीमेंट हो सकता है, हदीस में भी मुख्तलिफ जगह पर है, अमीर है, अतात है। फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन, अगर किसी चीज में कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, तो फैसला कुन जो चीजें होंगी, बॉटम लाइन जो फैसला करेंगी, हतमी, ऑथेंटिक, रुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, अल्लाह और उसका रसूल, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चले जाने के बाद उनकी सुन्नत, उनकी सही मुस्तनद मरफू मुत्तसिल हदीस या उनकी मुस्तनद सुन्नत, उससे पता चलेगा। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल, अगर तुम अल्लाह और आखिरत के साथ ईमान रखते हो। कुरान ने हमें सिर्फ 2 चीजों का बयान किया। मुवत्ता इमाम मालिक के अंदर एक रिवायत है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, और मुस्तदरक हाकिम में भी गालिबन आई है, लन तज़िल्लू मा तरकतु फीकुम अमरैनी लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नती। मैं अपने बाद तुम में 2 चीजें छोड़कर जाता हूं, एक अल्लाह की किताब और एक मेरी सुन्नत, इनको मजबूती से थाम लो, लन तज़िल्लू, कभी भी गुमराह नहीं होगे। सिर्फ 2 चीजों का जिक्र किया। अगर तारीख और तफसीर, आपको शायद समझ नहीं आई मैंने कहा क्या, तारीख और तफसीर पेश करने के बाद अगर मैं उसको रिजेक्ट कर दूं तो आपका वक्त भी जाया होगा, मेरा भी जाया होगा, तब तक जब तक वो कुरान और सुन्ना के ऊपर पूरी नहीं उतरती। हम तो बाइबल की उन बातों को मानने के लिए, तारीख तो तफसीर तो फिर मुसलमान स्कॉलर्स ने लिखी है ना, हम बाइबल की, वेदों की उन बातों को मानने के लिए तैयार हैं जो तालौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैना, सिमिलैरिटीज इस्लाम और कुरान की तालीमात के मुताबिक पूरी उतरती हैं, हम उनको भी मानने के लिए तैयार हैं। मगर जो नहीं मिलती, मिसाल के तौर पे एक हदीस अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इसराइल ला तुसद्दिकूहुम वला तुकज़्ज़िबूहुम, इसराइलियात की ना तस्दीक करो ना उनकी तकज़ीब करो, खामोश, तवक्कुफ, पता नहीं अल्लाह की तरफ से हो, पता नहीं ना हो, हमें नहीं पता।
اب اس کی مثال یوں سمجھیں، عیسائیوں کے سامنے میں اپوکریفل کتابوں کی حوالے پیش کرنا شروع کروں، اپوکریفا کے وہ کتابیں جن کو وہ اپوکریفا کی کیٹیگری کے اندر رکھتے ہیں، چاہے کیتھولک ہوں یا آرتھوڈاکس یا پروٹسٹنٹس، وہ نہیں مانیں گے ان کتابوں کو، حالانکہ ہے بائبل کا حصہ مانی جاتی ہیں وہ۔ اسی طریقے سے میں سمرتیز کے اندر سے پراناس کا حوالہ پیش کروں، کتنے سناتنی آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم پراناس کو نہیں مانتے، ہم صرف شروتیز کو مانتے ہیں، سمرتیز کو مانتے نہیں، حالانکہ ان کی صبح شام ان کے سوامی وہ کتابیں پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ ٹونی یہاں آتے ہیں، شور ڈالنا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب ہم ان کتابوں کو نہیں مانتے۔ اسی طریقے سے ضروری نہیں ہے کہ جن کتابوں کو پیش کر کے کچھ حجت دی جا رہی ہو وہ پوری امت کے اندر اتھینٹک مانی جاتی ہیں۔ مجتمع امت کا آپ نے جو دعویٰ کیا تھا وہ آپ نے ثابت کرنا تھا، میں نے نہیں، کیونکہ وہ دعویٰ آپ کا تھا۔ پھر بھی اب آپ کو میں چند حوالے دینے لگوں، یہ آپ کے سامنے 505 کے متوفہ یعنی چوتھی اور 5ویں صدی کے امام ہیں، امام ابو حامد محمد بن محمد الغزالی، 505 کے متوفہ، ان کی کتاب ہے المستصفى من علم الاصول۔ آپ کے لیے تھوڑی مشکل ہوگی مگر میں اس کو ٹرانسلیٹ کر دوں گا۔ اس کا صفحہ 405 ہے، جلد آپ نے دیکھ لیا جی، جلد کون سی ہے جی؟ جلد ہے الادلہ کی دوسری جلد، الجزء الثانی الادلہ، دلائل کیا ہوں گے، یہ دوبارہ دیکھ لیں ذرا، میں نے بیڈ میں ہائی لائٹ کیا، پبلک دیکھے، الادلہ۔ الادلہ کا مطلب یہ ہے اسلام میں سورسز اور ریفرنس کے طور پر کون سی دلیلیں مانی جائیں گی، الادلہ، آرگیومنٹس، دلائل، ٹھیک ہے جی۔ اس کی دوسری جلد کے اندر پیج 450 کے اوپر پہلی اصل ہے، اور من اصول الموہمہ قول الصحابی۔ اب نیچے کیا لکھتے ہیں، صحابی کا قول کیا حجت ہے، اس بارے میں لکھتے ہیں وقد ذهب قوم الى ان مذهب الصحابی حجت مطلقاً، ایک قوم یہ کہتی ہے مذہب صحابی کا حجت ہے، یعنی صحابی جو بات کر رہا ہے چونکہ وہ نبی کا اسٹوڈنٹ ہے تو اس کی بات بھی حجت ہوگی مطلقاً۔ وقوم الى انه حجت ان خالف القیاس، کہتے ہیں اگر ایک جگہ پر قیاس آ جائے، ایک جگہ پر صحابی کا قول آ جائے، صحابی کے قول کو مانا جائے گا، قیاس چھوڑ دیا جائے گا۔ وقوم الى ان الحجت فی قول ابی بکر و عمر خاصہ، اور وہ کہتے ہیں نہیں سارے صحابہ کا قول حجت نہیں ہے، صرف ابو بکر اور عمر کا قول حجت ہے، اور اس کی وہ دلیل کیا دیتے ہیں، اگلے صفحے پر آ جائیں، پیج 451 کے اوپر، لقولہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کا، اقتدوا بالذین من بعدی، کہ میرے بعد صحابہ کی اتباع کرنا، اور وہ مراد تھی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ خلفائے راشدین کی میرے بعد سنت کو پکڑنا، تو وہ کہتے ہیں ان کی حجت جو ہے وہ ہم پکڑ سکتے ہیں۔ اگلی قول وہ بتاتے ہیں وقوم، سیکنڈ لائن میں، الی ان الحجت فی قول الخلفاء الراشدین اذا اتفقوا، کہتے ہیں چوتھا مذہب یہ ہے کچھ لوگوں کا کہ حجت صحابہ کے قول کو مانا جائے گا جب ان کا قول خلفائے راشدین کے مطابق ہو۔ اب نیچے جتنی یلو عبارت ہے یہ امام غزالی کا رد ہے اس کے اوپر، وہ کہتے ہیں والکل باطل عندنا، یہ ساری کی ساری باتیں ہمارے نزدیک باطل ہیں، صحابی کا قول اسلام کے اندر حجت ہو ہی نہیں سکتا۔ آگے دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں، یا اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، فَإِن مَنْ يَجُوزُ عَلَيْهِ الْغَلَطُ وَالسَّهْوُ وَلَمْ تُثْبِتْ عِصْمَتُهُ عَنْهُ فَلَا حُجَّةَ فِي قَوْلِهِ، جو وہ بندہ جس کے اندر غلطی، نقصان اور جہالت کا عنصر پایا جاتا ہو، اس کی عصمت کا دعویٰ نہ ثابت ہو، فلا حجت فی قولہ، اس کے قول میں کوئی حجت نہیں ہے۔ آگے کہتے ہیں فَكَيْفَ يُحْتَجُّ بِقَوْلِهِمْ مَعَ جَوَازِ الْخَطَأِ، جس میں غلطی کا امکان ہو اس سے حجت کیسے پکڑیں؟ وَكَيْفَ تُدْعَى عِصْمَتُهُمْ مِنْ غَيْرِ حُجَّةٍ مُتَوَاتِرَةٍ، جب ان کی عصمت وہ معصوم ہی نہیں ہے، ان سے حجت متواترہ کیسے پکڑ سکتے ہو تم اس کے بغیر؟ وَكَيْفَ يَتَصَوَّرُ عِصْمَةُ قَوْمٍ يَجُوزُ عَلَيْهِمُ الْاخْتِلَافُ، اور تم تصور بھی کیسے کر سکتے ہو ان سے دلیل پکڑنا جن کے بارے میں معصومیت کا عقیدہ نہیں ہے؟ وَكَيْفَ يَخْتَلِفُ الْمَعْصُومَانِ، اور اگر ان کا اختلاف جائز نہ ہوتا تو دو صحابہ میں اختلاف کیسے کر کے ہوتا؟ یہ 505 کے متوفہ ہیں۔ آگے چلیں، دوسرا حوالہ لے لیں، صحابی کی بات کر رہا ہوں، امام تو پھر کس کھیت کی مولی ہیں بات کے، میں کھل کے کہہ رہا ہوں صحابہ کے قول حجت نہیں، آقا دو جہاں کے بعد۔ رفع الملام عن ائمۃ الاعلام، شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ الحرانی، اس کتاب اردو میں یہ کتاب ہے، اس کی عربی ہے رفع الملام عن ائمۃ الاعلام، آپ کو مل جائے گی اردو کے اندر بھی، اور یہ متوفہ ہیں 728 کے، یعنی 8ویں صدی ہجری کے کلاسیکل سکالرز میں سے ہیں۔ اس کے صفحہ 28 کے اوپر آ جائیں، پورا واقعہ پڑھیں۔ کہتے ہیں کیونکہ دلائل شرعیہ میں غلطی واقع ہونے کی نسبت، توجہ کیجئے گا، مفسرین اور مورخین کون ہوتے ہیں، یعنی کمنٹیٹرز اینڈ ہسٹورینز کون ہوتے ہیں؟ اسکالرز اسلام کے۔ کیا کہتے ہیں؟ سیکنڈ لائن دیکھیں، کیونکہ دلائل شرعیہ میں غلطی واقع ہونے کی نسبت، یعنی قرآن اور سنہ میں غلطی ہونے کی نسبت کمپیریٹیولی آرائے علماء میں غلطی ہو جانے کا زیادہ امکان ہے، اسلامک اسکالرز غلطی زیادہ کر سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کے بندوں پر ادلہ شرعیہ حجت ہے نہ کہ آرائے علماء۔ اسی لیے مسلمانوں کے اوپر حجت صرف اور صرف قرآن اور سنہ یا اللہ کی رائے ادلہ شرعیہ ہوں گے، نہ کہ علماء کی آراء۔
آگے وہ کیا کہتے ہیں, اگر دلیل شرعی کے مقابلے میں کوئی دوسری دلیل شرعی واقع نہ ہو تو اس میں غلطی کا احتمال نہیں ہو سکتا. وہ کہتے ہیں مثال کے طور پر قرآن اور سنہ کسی جگہ پر خاموش ہیں, علماء کوئی رائے دیتے ہیں, مفسر دیتے ہیں, ہمیں ماننے میں کوئی انکار نہیں ہے, لیکن آراء علماء کی یہ حالت نہیں ہے. اگر اسی تجویز پر اب تک عمل درآمد نہ, آگے چلتے وہ آخری لائن میں پڑھانا چاہتا ہوں. انہوں نے ذکر کیا کہ ایک شخص عبداللہ بن عباس کی, انہوں نے واقعہ ذکر کیا, ایک شخص نے ایک مسئلہ دریافت کیا عبداللہ بن عباس سے, اس کے جواب میں انہوں نے ایک حدیث بیان فرمائی, اس پر اس شخص نے کہا ابو بکر اور عمر یہ کہتے ہیں, یعنی مفسر اور مورخ کی بات نہیں کی, ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما, پہلے خلیفہ اور دوسرے خلیفہ, صحابی, بدری, عشرہ مبشرہ, بیت رضوان, ٹھیک ہے جی, بڑے بڑے صحابی کیا کہتے ہیں جی, ابن عباس کہتے ہیں میں قریب ہے تم پر آسمان سے پتھر برسنے لگے, لاسٹ 2 لائنیں, میں کہہ رہا ہوں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم کہتے ہو ابو بکر عمر نے کہا. یہ روایت نقل کی ابن تیمیہ نے. یہیں پر بس نہیں ناظرین, آپ کو لے چلتے ہیں ہندوستان کے ایک مجدد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی صاحب کی کتاب معروف حجت اللہ البالغہ, اس میں آ جاتے ہیں جناب, آپ کو پہلی جلد ہے, القسم الاول, مبحث ہے 5, مبحث البر والاسم, نیکی اور برا. وہاں شرک کے ٹاپک کے اندر آتے ہیں, کہتے ہیں ومنہا, شرک کیا ہے, ومنہا, شرک کی قسم میں سے یہ ہے, انہم کانوا یتخذون احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ, انہوں نے پادریوں اور پچھلے لوگوں نے اپنے علماء کو ربی تو بنا لیا ہوا تھا کہ ان کی بات پر چلتے تھے, ہمارے لیے یہ حجت ہے, ہمارے لیے فلاں مفسر حجت ہے. وہ کہتے تھے کان یعتقدون انما احلہ ہؤلاء حلال لا باس به فی نفس الامر وانما حرمه ہؤلاء حرام یؤاخذون به فی نفس الامر. جس چیز کو ان کے علماء حلال کرتے تھے اس کو حلال کر لیتے تھے, جن کو وہ حرام کرتے تھے ان کو حرام کرنا شروع کر دیتے تھے. نیچے کیا کہا, توجہ کیجئے گا, نیچے کہتے ہیں اما نسبتها الى المجتہدین من امته فبمعنى روایتهم ذلك عن الشرع من نص الشارع او استنباط معنی من کلامه. اگر کوئی علماء کی کلام کو حجت مانے گا تو اس کی مراد یہی ہوگی کہ اس نے شریعت سے استدلال کیا ہے. یہ 3 حوالے میں نے دیے ہیں, اس کے علاوہ میرے پاس درجنوں حوالے ہیں, وقت کی قلت کی وجہ سے میں وہ حوالے نہیں دے رہا ہوں. یہ جن بندوں کی بات کی ہے نا, یہ نابغہ روزگار لوگ ہیں, امام غزالی, ابن تیمیہ, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی. یہ جتنا مدارس آپ کو, جتنا علم بر صغیر کے اندر پھیلا دکھائی دے رہا ہے, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا ہے. یہ جتنا فلسفہ علم کلام آپ کو پھیلا دکھائی دے رہا ہے, اسلامک تھیولوجی, امام غزالی کا ہے. یہ جتنا تقابلی مناظرہ اور تکلم متکلم کے طور پر منطق کے رد میں اور سائنس کے رد میں دکھائی دے رہا ہے, یہ آپ کو ابن تیمیہ کی وجہ سے. 3 ایسے بندوں کے نام دے کر میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ قول رسول اور قول اللہ کے سامنے کسی مفسر و مورخ کو حجت ہم نہیں مانیں گے. آپ نے کوئی تاریخ, کوئی تفسیر پیش کرنی ہے, شوق سے کریں, مجھے کوئی حرج نہیں, مگر اس کی سند اور اس کا جو تعلق ہے وہ قرآن اور سنہ کے اوپر ملتا ہوگا تو میں مانوں گا. مناظرے کے اندر آپ تاریخ تفسیر پیش کریں گے, میں اینڈ پہ کہہ دوں گا میں نہیں اس کو مانتا جب تک وہ مرفوع متصل اور صحیح سند کے ساتھ پوری نہ اترتی ہو, تو وقت بچ جائے گا. میں نے تو یہ شرط لگائی تھی جی. میں پبلک کو دوبارہ بتاتا ہوں, یہ 2 حوالے میں نے پڑھے امام غزالی کے. صرف یہ بتایا گیا ہے کہ بعض قوموں نے قول الصحابی, اوپر ہیڈنگ ہے یلو کلر کی, میں نے ہائی لائٹ کیا, قول الصحابی, مطلقاً صحابی کی حجت کو کچھ لوگ مانتے ہیں, کچھ کہتے ہیں قیاس کے مقابلے میں آئے, کچھ کہتے ہیں صرف ابو بکر اور عمر کے قول کو آپ مان سکتے ہیں, حجت مانتے ہیں, کچھ کہتے ہیں نہیں جناب. یہ اگلا حوالہ میں آپ کو دکھاتا ہوں, کہتے ہیں جی وہ درجے کی بات ہو رہی ہے, کسی جگہ پر بھی درجہ امام غزالی نے ذکر نہیں کیا. یہ کیوں, ہاں یہ دیکھیں, کہہ رہے ہیں کل باطل عندنا, جن لوگوں سے اختلاف ہو سکتا ہے وہ صحابہ ہیں, ان سے اختلاف ہو سکتا ہے. یہ کہی, کلیئر ہو گئی. تیسری بات آپ نے کہی کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جو ہے نا, آپ نے کہا کہ نہیں ماننا, یعنی میں ان باتوں کو نہیں مانتا, مثال کے طور پہ تفسیر کو, تاریخ کو, ٹھیک ہے, میں نہیں مانتا. اس کے بعد آپ نے کہا کہ جناب آپ نہیں مانتے کیا تورات وغیرہ کو یا علماء کی بات کو. میں نے ماننے کی بات نہیں کی, میں کہہ رہا ہوں اصول. حدیث ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق. ایسے نہیں منہ اٹھا کے کوئی کہے گا جی میں مدرسے کا فارغ ہوں, علامہ ہوں, فہامہ ہوں, ہم اس کی بات کو مانیں گے. نہیں, قرآن میں اللہ کہتے ہیں کل ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین, سچے ہو تو دلیل کی بنیاد پیش کرو. کون سی دلیل ہے تمہارے پاس؟ کسی عالم دین کی بات بھی ہم مانیں گے تو اصول پر مانیں گے. یہی تو سورہ نساء کی آیت 59 میں بیان کر رہا ہوں. آپ ایک چیز بیان کر رہے ہیں کہ علماء سے پوچھ کر چلو. میں نے کب کہا ہے, جو آپ نے سورہ نحل کی آیت پیش کی کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, سورہ نحل کی آیت ہے کہ سوال کرو اہل ذکر یعنی علماء سے, اسکالر سے, جاننے والوں سے, ان کنتم لا تعلمون, اگر تمہارے پاس علم نہ ہو تو. اس میں کوئی شک نہیں, ایکسپرٹ سے پوچھا جائے گا. مگر کیا مثال کے طور پر میں جاتا ہوں ایک بندے کے پاس جو مجھے بیٹھ کر کہتا ہے کہ جناب میں ڈاکٹر ہوں, تو میں اس کی ڈگری نہیں چیک کرتا, میں اس کی دلیل. اچھا مثال کے طور پہ میں ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب میرے پیٹ میں درد ہے, ڈاکٹر آگے سے کہتا ہے چونکہ میں ڈاکٹر ہوں تمہارا علاج کے لیے مجھے یہ پتا چلا ہے کہ تمہاری ٹانگ کاٹنی پڑے گی. ایک جاہل سے جاہل بندہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب درد پیٹ کے اندر ہے, آپ ٹانگ کاٹنے کی بات کر رہے ہیں.
وہ کہتا چپ ڈاکٹر میں ہوں یا تم ہو, ڈگری میرے پاس ہے یا تمہارے پاس. بندہ کہتا سر دو ہاتھ جڑے ہیں, اتنی عقل مجھ میں بھی ہے. اس سینیریو کے اندر بات ہوئی. یاد رکھیں قرآن میں شرائط کے معاملات کے اندر کچھ ایسے تعلیق بالمحال یعنی ایسی شرائط لگائی گئی ہیں جو پریکٹیکلی پاسبل نہیں. مثال کے طور پہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پر کہا کہ ان سے کہو کہ اگر رحمان کا بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی پوجا کرتا. ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے 25 انبیاء کا نام لینے کے بعد کہا, 25 انبیاء کا, آلموسٹ میں کہہ رہا ہوں, نبی انبیاء کا نام لینے کے بعد کہا کہ اگر یہ شرک کریں گے تو ان کے اعمال برباد ہو جائیں گے, جبکہ سب کو خبر ہے کہ انبیاء شرک نہیں کرتے اپنی اصل کے اندر. مگر وہاں یہ چیز لگائی گئی کہ اگر شرک کیا لَيَحْبِطَنَّ عَمَلَهُمْ, ان کے اعمال برباد ہو جائیں گے. دیٹ مینس کہ ایسی شرط لگائی جا رہی ہے جو نہیں ہے. پہلا پوائنٹ یہ ہے اس سوال کے اندر جو آپ نے رکھا کہ وہ اس سے گئے تھے پوچھنے کے, اہل کتاب سے پوچھنے کا کہا, تو پہلی بات یہ ہے یہاں جو شرط لگائی گئی ہے یہ تعلیق بالمحال ہے کہ اللہ کے رسول کو کہا گیا آپ تو بالاولا شک میں نہیں پڑ سکتے, یعنی آپ کے ذریعے سے امت کو یہ بتایا گیا کہ اگر کسی چیز کا شک ہے تو کر لو, تصدیق کر لو. نمبر ایک یہ ہے کہ تعلیق بالمحال وہاں پر رکھا گیا شرط کے ذریعے. دوسرا جواب اس آیت کا جناب یہ ہے کہ مجھے کوئی ایک حوالہ بتائیں, ایک حوالہ جہاں اللہ کے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے وحی آنے کے بعد, نبوت آنے کے بعد اہل کتاب سے تصدیق کے لیے پوچھا ہو. وحی آنے کے بعد, تصدیق آنے کے بعد کسی اہل کتاب سے پوچھا ہو جا کر مجھے ایک حوالہ بتا دیں. گن کے ایک حوالہ نکالتے ہیں ورقہ بن نوفل کا. وہاں بھی نبوت کی تصدیق نہیں ہوئی تھی, جو واقعہ ہوا تھا اس کی کیفیت کے اوپر بات ہوئی تھی اور بیان کیا گیا تھا کہ جو تمہارے پاس ہے یہ ہے. ورنہ اللہ کے رسول نے کسی دفعہ بھی یہودیوں کے ساتھ یہ چیز پوچھی نہیں ہے کہ میری تصدیق کر دو, بلکہ ان کے سامنے حوالے رکھے ہیں. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, وہ آپ کو ایسے جانتے ہیں جیسے آپ کے بچوں کو, اپنے بچوں کو جانتے ہیں. تو ایک 3 جواب اس کے جو آیت آپ نے رکھی ہے اس کے ہمارے سامنے موجود ہیں. اس کے بعد آپ نے کہا کہ آپ عالم کے قول کو کیسا انکار کر سکتے ہیں کہ قرآن میں لکھا ہے کہ عالم کی بات مانیں. یہ میں اس پہ بات کر چکا ہوں. عالم کا قول بلا دلیل ہم نہیں مانتے, سمپل, اتنی سی بات ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ آپ نے اگر ڈیبیٹ کرنی ہے تو ریفرنس دیکھیں. اب اصولی بات بتا دیتا ہوں. مناظرے کے اندر منطقی طور پر اصول یہ چیز ہوتی ہے کہ دلیل مخاصمت پیش کی جاتی ہے. مجھے نہیں پتا آپ کو اس کا علم ہے کہ نہیں. دلیل مخاصمت, کاؤنٹر آرگیومنٹ. مثال کے طور پر آپ مجھے چپ کروانے کے لیے قرآن اور صحیح حدیث سے دلیل دیں گے تو میں اس کو مانوں گا. آپ بائبل کی پیش کریں گے میں نہیں مانتا, آپ تورات پیش کریں گے میں نہیں مانتا, آپ اپنا اناجیل اربع پیش کریں گے میں نہیں مانتا, ویدیں پہ میں نہیں قرآن اور سننا مانوں گا. اسے کہتے ہیں دلیل مخاصمت. آپ کی آئیڈیالوجی چونکہ کلیئر نہیں ہے لہذا میں اس میں ایڈ نہیں کر سکتا. آپ مجھے بتائیں آپ سناتنی ہیں, میں وہاں ویداز ایڈ کر لیتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا نبی ہونا اصولی طور پر میں ویداز سے ثابت کر دوں گا. آپ بائبل آپ کہیں میں کرسچن ہوں, میں وہاں پر بائبل رکھوں گا اور بائبل کو رکھ کر میں ثابت کر دوں گا اصولوں کے مطابق کہ سچے نبی کی کیا شرائط ہے, کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی تھے یا نہیں. آپ ہیومنسٹ ہیں, آپ اگنوسٹک ہیں, آپ فری تھنکر ہیں. آپ ان اصولوں کے مطابق ثابت کر دیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹے تھے, میں انہی اصولوں کے مطابق ثابت کر دوں گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. اپنی آئیڈیالوجی رکھیں جس کو دلیل مخاصمت کہیں. اب میں آپ کے مقابلے میں پیش کروں تو کروں کیا؟ لہذا میں نے شارٹ کیا اس چیز کو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کے لیے ہمارے نزدیک حجت جو ہے وہ قرآن اور سنہ ہے. تاریخ, تفسیر, سیرت ممکن ہے قرآن اور سنہ کے مطابق ہو تو مجھے ماننے میں کوئی انکار نہیں ہے. وہ سارا کانٹینٹ اکٹھا کریں, لیں, تاریخ اور تفسیر سے اوپر کی بات چلی گئی ہے. آپ نے جو بات کری ہے ابھی کہ آپ صرف جو ہے قرآن اور اوتھینٹک احادیث کو مانیں گے, قرآن اور اوتھینٹک احادیث کو اگر آپ مانیں گے پھر آپ نے جو ہے مجھ سے یہ پوچھا ہے کہ میں اپنی ایک آئیڈیالوجی بتا دوں تو آپ اس کو ایڈ کر دیں گے. پھر آپ اس سے جو ہے اس کو سامنے رکھ کر کے یہ ثابت کریں گے کہ محمد رسول اللہ جو ہے وہ اللہ کے رسول ہیں. یہاں پر میری آئیڈیالوجی کی تو ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے, کیونکہ کم از کم آپ کو اس چیز سے ثابت کرنا ہوگا یا اس چیز کا حوالہ آپ کو سامنے رکھنا ہوگا جس کی دلیل آپ کا قرآن پیش کرتا ہے اپنے دعوے میں. بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے اور اس کو میں کلیئر کرتا ہوں, ساتھ دوسری 2-3 چیزیں جو ہیں ان کو بھی لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, چیزوں کو بھی میں درست کر دیتا ہوں اور اس چیز کا بھی میں جواب دے دیتا ہوں. جو سوال آپ نے آخر میں کیا ویلڈ ہے, مگر یہ تب چلے میں اس کو لاسٹ میں لیتا ہوں, لاسٹ میں لیتے ہیں. آپ نے کہا کیا جو تفسیروں کے آپ نے حوالے دیے کیا وہ علماء اہل نہیں تھے, کیا وہ نکمے تھے, کیا آپ نکھٹو تھے, کیا آپ ان کو دلیل اور حجت کے طور پر نہیں مانتے؟
میں نے آپ کو یہ چیز کہی کہ قرآن میں کہیں بھی ڈگری اہلیت نہیں ہے، اہلیت ہے دلیل. کل ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، سچے کو دلیل دینی ہوتی ہے، وہ دلیل دے گا، قرآن میں لکھا ہوا ہے. سمپل اصول. نمبر 1، اگر مطلقاً علماء کا قرآن میں آپ ذکر یہ دکھائیں کہ ان سے سیکھو، تو انہی علماء ربیوں اور علماء یعنی ان کی کیٹیگری میں کچھ لوگوں کا یہاں بھی ایسے بھی ذکر ہے. مثال کے طور پر سورہ توبہ کے اندر اللہ فرماتے ہیں اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ، کہ علماء اور احبار کو اور ربیوں کو انہوں نے اللہ کے علاوہ رب بنا لیا تھا. جس کو وہ حلال کہتے تھے حلال کہتے تھے، جس کو وہ حرام کہتے تھے حرام کہتے تھے. وہاں علماء کی مذمت کی گئی. ایک اور جگہ پر کہا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس، کثیر علماء جو تھے کن کے؟ اہل کتاب کے، وہ جھوٹ بول کر لوگوں کا مال کھاتے تھے. کثیرا من الاحبار لیاکلون اموال الناس بالباطل، جھوٹ بول کر لوگوں کا مال. اس کا مطلب یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے نا سارے کے سارے کو ایک کیٹیگری کے اندر رکھ دیں. قرآن میں کئی جگہ پر علماء کی توصیف بھی آئی ہے اور کئی جگہ کے اوپر ان پر تنقید بھی آئی ہے. مثال کے طور پر ایک عالم دین علم کو چھپانا شروع کر دے تو کتمان علم کے اوپر اللہ نے لعنت کہا ہے. مثال کے طور پر اللہ کہتے ہیں تم علم کو مت چھپاؤ اس حال میں کہ تم جانتے ہو. یعنی کتمان علم علماء کی اس وقت کی صفت بھی ہو سکتا ہے اور آج بھی ہو سکتا ہے، ان کے اوپر مذمت کی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلقاً ڈگری لے لینا یا علامہ فہامہ بن جانا اہلیت کا حامل نہیں ہے. داڑھی رکھ کر جبہ پہن لینا یہ اسلام میں اہلیت نہیں ہے. ہمارے ہاں عام طور پر چونکہ داڑھی رکھ کر جبہ پہن کر بڑی سی پگڑی پہن کر سمجھتے ہیں کہ یہ اوتھینٹک ہے. اسلام کے اندر ایسا نہیں ہے. پاپائیت یا پنڈیت یا ربیت اسلام کے اندر کسی قسم کی تھیوکریسی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک عام سا جاہل بندہ بھی اسلام کی تبلیغ کر سکتا ہے جس کو ایک آیت پتہ ہے. بخاری شریف میں کتاب العلم میں اللہ کے رسول نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، ایک آیت بھی کسی کو پتہ ہے وہ آگے پہنچائے. اور متعدد جگہ پر ہے کہ کوئی ایک حدیث مجھ سے کوئی چیز میری سنت سنتا ہے اس کو آگے پہنچائے، کیونکہ بعض دفعہ پہنچائی جانے والا بندہ زیادہ فقیہ ہوتا ہے جس سے پہنچایا جا رہا ہے. یعنی استاد سے زیادہ شاگرد بہتر ہو جاتا ہے، اہلیت رکھتا ہے دلیل کی بنیاد کے اوپر. تو یہ ایک سمجھ لیں اہلیت اسلام میں کیا ہے. تیسری چیز آپ نے پیش کی کہ تفسیر اور تاریخ کو آپ کیوں نہیں مانتے جبکہ اس میں بھی قرآن کی آیتوں یہ چیزیں پہ وہ میں آپ اصول سمجھے، آپ فرق نہیں سمجھ، یہاں جو گیپ ہے نا وہ سمجھے، آپ ریلی آنسٹ سنسیئر ہیں، اس گیپ کو خدا را گرپ کریں جو میں بیان کر رہا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں دنیا میں کسی چیز کو نہیں مانتا سوائے قرآن اور سنہ کے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا کی ہر چیز کو ماننے کے لیے تیار ہوں جو قرآن اور سنہ کے اصول پر پوری. سمپل یہ ہے، یہ وہ الٹا ریورس گیپ ہے جس کو آپ فل نہیں کر پا رہے. یعنی مثال کے طور پہ بائبل کی، ویداز کی، سکھوں کی کتابوں کی، دنیا جہان کی کسی کتاب کی بات جو قرآن اور سنہ کے مطابق ہوگی مجھے ماننے میں کوئی عار نہیں ہے. تفسیر تاریخ کی کوئی ایسی بات جو سندن ٹھیک ہو، مرفوع ہو، متصل ہو اور قرآن اور سنہ کے ساتھ نہ ٹکراتی ہو. چار چیزیں: سندن، مرفوع، متصل صحیح، اور اس کے بعد چوتھی چیز کیا؟ قرآن اور سنہ کے ساتھ نہ ٹکراتی ہو. مجھے اس کے ماننے میں کوئی حرج نہیں. یہی اپسٹمولوجی میں نے آپ کو یہاں بھی بیان کی ہے مختلف علماء کے ہاں. ابن تیمیہ کا حوالہ رفع الملام عن ائمۃ الاعلام سے میں نے پیش کیا صفحہ 28 سے، جس میں وہ لکھتے ہیں کہ علماء کی آراء کو ترجیح نہیں دی جائے گی بلکہ علماء کی آراء یعنی اسکالرز کی آرگیومنٹس کو یا ان کی انٹرپریٹیشنز کو پرکھا جائے گا کہ آیا وہ قرآن و سنہ کے قریب کون سا ہے. اسی لیے جب فقہاء کے ہاں استدلال کی بات آتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس کا استدلال، اس کا استخراج اور اس کا استنباط یا اس کا جو انفر کر رہا ہے دلیل سے، وہ دلیل قرآن اور سنہ کے اقرب الی الحق یعنی اقرب الی الحق ہے، اصح ہے، ارجح ہے، اقرب ہے. یہ صیغہ فقہ کے اندر ٹرمینالوجی استعمال اسی لیے ہوتی ہیں کہ بعض علماء کی آراء کو رد کر دیا جاتا ہے، بعض علماء کی رائے کو مانا جاتا ہے. اگر یہ کہہ دیا جائے کہ مطلقاً علماء کی رائے کو، یہ بڑا انپورٹنٹ پوائنٹ میں رکھنے لگا ہوں، اگر مطلقاً علماء کی رائے کو مانا جائے تو علماء کے اندر تو کانٹرڈکشن بھی ہوتا ہے آپس میں. ایک عالم کچھ کہہ رہا ہے اسکول آف تھاٹ فقہ کے اندر، ایک کچھ کہہ رہا ہے. فقہ حنبلی، فقہ حنفی، ایسا کیسے فیصلہ کریں گے؟ یہی آیت میں نے پیش کی تھی سورہ نساء کی آیت 59 کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اگر ایماندار ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف فیصلہ کرنے کے لیے لوٹانا ہے. یہ اصول تھا. یہاں سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ تفسیر و تاریخ کی حیثیت میں نے کیا بیان کی. مطلق انکار نہیں، مقید انکار ہے، مشروط انکار ہے، محدود انکار ہے. محدود سے مراد یہ کنڈیشنل، ایسا انکار ہے کہ جو چیز قرآن و سنہ سے نہیں ملے گی اس کو میں نہیں مانتا. یہ میرا اصول ہے، قرآن کی آیت سے پیش کیا، علماء کی رائے سے پیش کیا. آگے چلتے ہیں. آپ نے بڑی پیاری ایک بات کی، آپ نے کہا
کہ जो दावा आप करते हैं तो आप चूंकि मुसलमान हैं तो कुरान से उसको साबित, यानी कुरान ने एक दावा किया है नबी होने का तो आप उसको उसी से साबित करेंगे ना, आप दूसरी किताबों से कैसे इधर उधर। यानी जब मैंने आपको कहा कि आप अपनी आइडियोलॉजी रखें, आपने कहा मेरी आइडियोलॉजी रखने की जरूरत तब पड़े जब मेरा दावा हो। दावा आपका है, आप अपनी चीज रखें, कोई मसला नहीं, मगर उस चीज को उसूल के तहत परखने पर, ये तो हम डिबेट में बात करेंगे ना, वो उसूली बात तो मैं डिबेट के अंदर रखूंगा। मगर अभी जो आपने बात की बिल्कुल ठीक की, मुझे इससे इत्तेफाक है कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा नबी होना कुरान के उसूलों के मुताबिक भी साबित करूंगा। और अगर आप अपनी आइडियोलॉजी सामने रखते हैं, नहीं रखते आपकी मर्जी, या मैं साबित करूंगा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं चंद उसूलों के साथ, वो मनाजरे के अंदर आ जाएंगे और मैं अपने उसूलों, कुरान और सुन्ना के उसूलों के मुताबिक साबित करूंगा। मगर डिबेट में आप मुझसे ये पूछें कि कुरान की इस आयत में ये चीज लिखी है कि यहूदो नसारा से जाके पूछो, तो मैंने इसके 3 जवाब दिए हैं। यहां यहूदो नसारा से पूछने से मुराद ये नहीं कि लिटरली जाके पूछो, मुराद है तालीक बिल महाल, ना आपको शक होगा ना ये काम, मिसाल के तौर पे ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी नबूवत के बारे में कभी शक ही नहीं हुआ। जब शक ही नहीं हुआ तो यहूदो नसारा से पूछने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने 2 मिसालें दी इस पर, जैसे अल्लाह ने कहा कि अगर अल्लाह रहमान का वलद होता तो या मोहम्मद कह दो मैं सबसे पहले उसकी इबादत करता। ना अल्लाह की औलाद होनी है ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इबादत करनी है। दूसरी का पर अल्लाह ने कहा तमाम अंबिया अगर शिरक करें तो ला यहबितन अमलहुम, मैं इनके अमाल जो है ज़ाया कर दूं। ना अंबिया ने शिरक किया और ना उनके अमाल ज़ाया हुए, सिंपल बात है। ये उसूल है जिसके मुताबिक हमने परखना है। मगर फिर भी अगर आप मुझसे पूछेंगे तो आपका बिल्कुल राइट है, मैं उन चीजों को साबित करूंगा उन किताबों से। मगर मसला ये है कि आपके लिए वो किताबें हुज्जत नहीं, मगर फिर भी आप मेरे मुकदमे को, मेरे दावे को समझने के लिए मुझसे पूछेंगे, मैं उन चीजों को बयान कर दूंगा। मगर टॉपिक ये नहीं है कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं बाइबल और तौरात या कुरान की रोशनी में। अगर तो ये टॉपिक हो बाइबल और तौरात की रोशनी में तो फिर तो आप बाइबल वाले सवाल मुझसे पूछें। मगर अगर हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं या नहीं, टॉपिक ये हो, तो फिर ये ओपन डिबेट है। मैं कुरान और सुन्ना के उसूलों के ऊपर साबित करूंगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं या नहीं है। आपके दलाइल को वहां पर उखाड़ कर रख दूंगा, आप मेरे दलाइल को उखाड़ने की कोशिश कीजिएगा। ये सिंपल बात है। उम्मीद है आपको वो गैप समझ आया होगा जो पूरे इंसाफ और सिंसियरिटी के साथ मैंने रखा है कि कुरान और सुन्ना के उसूल के मुताबिक जो चीज पेश कर दोगे, मेरी 100 बातों की एक बात। प्यारे दोस्त, आपने कहा जो आपको गलत फहमी लग रही है, जो हवाला मैंने पेश किया वो कॉल का है। देखें, जब मैं ये कहता हूं ना, ये जुमला बोला जाता है मैं किसी के बाप से भी नहीं डरता, उसका मतलब होता है जब मैं बड़े से नहीं डरता तो मैं छोटे से कैसे डरता हूं। ठीक है, बुला अपने बड़े भाई को ऐसी की तैसी, तो उसका मतलब ये होता है मैं उससे नहीं डरता तो तू क्या चीज है, तुझे तो मैं फूंक मार के उड़ा दूंगा। तो मकसद उसका ये होता है कि जब मैंने कौले सहाबी पेश किया है इमाम गजाली की किताब से, तो कौले सहाबी कौले इमाम से बड़ा है। आपने कहा वहां कौल की बात हो रही है, तफसीर और तारीख की नहीं। तो तफसीर और तारीख कौल ही है। कौल कीलो काल को इकट्ठा करके किताब के अंदर जमा किया गया है। ठीक है, मिसाल के तौर पर कोई भी तफसीर शुरू होगी, उसमें कहेंगे मुझे जनाब वाकदी ने कहा, मुझे इब्ने हसाक ने कहा, इब्ने कसीर कहेंगे मैंने तबरी से देखा बदाया व नहाया के अंदर, वो कहते हैं मैंने उनसे देखा, वो उनके कौल को नकल करते हैं। तो इमाम का कौल कहां और सहाबी का कौल कहां? मैं कह रहा हूं सहाबी का कौल हुज्जत नहीं है कुरान और सुन्ना के मुकाबले के अंदर। आप तफसीर और तारीख की बात कर रहे हैं। मैंने जो हवाला दिया है वो अपने उसूल में इतना मुहकम और मुस्बत और मुदल्लल है और इतना मजबूत है कि वो तारीख और तफसीर क्या, कई इल्हामी किताबें जिनके बारे में लोग दावा करते हैं उनकी हुज्जियत को भी साकित कर देता है जब तक वो कुरान और सुन्ना के साथ ना हो। मुर्रिख और तफसीर की तो हैसियत ही कोई नहीं। जैसे तारीख तबरी के मुकदमे के अंदर इमाम तबरी जो है वो खुद लिखते हैं कि जनाब मैंने इन अकवाल को इकट्ठा किया है, मेरी अपनी राय है। मुकदमे के अंदर लिखते हैं, गालिबन अरबी की जो पहली जिल्द है उसके सफ़ा 18 के ऊपर। बहरहाल मैंने जो हवाले आपको पेश किए उसमें नंबर 1 कौल सहाबी की बात है। और दोबारा आपको दिखा देता हूं क्योंकि आप कह रहे हैं आप दिखाएं। ये देखें, इब्ने तैमिया की किताब का सफ़ा 28 का मैंने हवाला दिया। ऊपर से शुरू करते हैं, क्योंकि दलाइल शरइया में गलती वाक़े होने की निस्बत आराए उलामा में, यानी स्कॉलर्स की किताबों में या स्कॉलर्स की बातों में, जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं उनकी बातों में गलती हो जाने का ज्यादा इम्कान है। यानी इट्स मोस्ट प्रोबेबली पॉसिबल कि कोई इस्लामिक स्कॉलर गलत हो जाए जबकि दलाइल शरिया यानी कुरान और सुन्ना गलत नहीं हो सकते, इसलिए कि अल्लाह के बंदों पर अदिल्ला शरिया हुज्जत है ना के आराए उलामा। यानी कुरान और सुन्ना हुज्जत हैं, दलील शरइया, ना के स्कॉलर्स की आर्गुमेंटेशन। ये हवाला मैंने आपको पेश किया। सीने पर लगाने के लिए तैयार हूं, उसकी खातर मैं फांसी पर झूलने के लिए तैयार हूं, गोली खाने के लिए तैयार हूं। डिबेट तो दूर की बात कर रहा हूं, ये आपको दिखाता हूं। रफ़उल मलाम अन आइम्मतिल आलाम, ये किताब है,
इब्ने तैमिया स्कॉलर हैं, ये इसका सर्वर है, पीडीएफ में आपको मिल जाएगी, उर्दू आपको आती है पढ़नी, पेज नंबर 28 निकाल लीजिए। आइम्मा इस्लाम, ठीक, हमेशा दलील का जो मुतल्लकात हैं और तफसीलात हैं वो दलील देने वाले पर होती हैं। जो दलील दे रहा होता है, मुदल्लिल जो होता है दलील देने वाला, उसके ऊपर सबूत होता है वो रेफरेंस। मिसाल के तौर पे इसको पब्लिक, ये बड़ी नॉर्मल सी बात है, मिसाल के तौर पे मैं ये कहूं कि कुरान की एक आयत में ये लिखा हुआ है, तो आप मुझे कहें कहां लिखा है, मैं कहूं तुम मुझसे ज्यादा पढ़े हुए हो, कुरान तुम्हारा है कि मेरा है, निकालो। नहीं, आपको कुरान की वो आयत, चैप्टर, वर्स नंबर निकाल के मेरे सामने रखनी होगी। डिबेट के उसूल की बात कर रहा हूं, नॉर्मल गपशप की बात नहीं कर रहा। इसी तरीके से जब मैं आपको कह रहा हूं कि तारीख और तफसीर आप मेरे सामने पेश करेंगे, तो आप ओरिजिनल किताब से निकालेंगे। आप वो किताब अगर अरबी के अंदर है, अरबी के अंदर वो किताब निकालेंगे, क्योंकि ट्रांसलेशन मैं ट्रांसलेशन के ऊपर बिलीव नहीं करता, नंबर 1, क्योंकि मैं अरबी पढ़ सकता हूं। आप अरबी के अंदर उसको निकालेंगे, मैं उसको पढ़ूंगा जो इबारत आप पढ़ना चाह रहे हैं। अगर आपको अरबी नहीं पढ़नी आती तो मैं आपके लिए गुंजाइश निकाल सकता हूं कि आप दोनों इबारतें सामने रखिएगा, क्योंकि दलील आप दे रहे हैं, आप उर्दू में पढ़ दीजिएगा, मैं उसको अरबी जो आप निकालेंगे उसको वेरीफाई कर दूंगा, आपका तो ट्रांसलेशन ठीक है। नंबर 1, ठीक है, एक तो ये चीज होगी। नंबर 2 ये चीज है कि आपने उसकी सनद पेश करनी होगी। मिसाल के तौर पे आपने बताना है किस मुसन्नफ की किताब है, कहां से ये छपी है, ठीक है। जैसे मैंने आपको ओरिजिनल किताब पूरी स्कैन करके दिखाई, प्रेजेंटेशन नहीं है, ओरिजिनल किताब, ठीक है, ओरिजिनल किताब का स्कैन दिखाया है। हाँ, कुरान की आयत है, हदीस है, उसका आप रेफरेंस कर सकते हैं, चैप्टर नंबर फलां, वर्स नंबर फलां, या हदीस है तो आप बता सकते हैं हदीस नंबर फलां, इंटरनेशनल नंबरिंग या सुना.com के नंबर के मुताबिक, उस पर हम सही पहुंच जाएंगे। मगर किताब के मामले के अंदर असल चीज ये होती है कि जब आपने डिबेट के अंदर उसूल पेश करना है, कोई दलील पेश करनी है, तो उस दलील की तफसीलात भी आपके जिम्मे हैं। मिसाल के तौर पे आपने दलील पेश करनी है, आपने उसका इस्तदलाल पेश करना है, आपने उसकी कतईयत साबित करनी है, आपने उसके कतई दलाला और कतई सबूत होना, यानी कतई दलाला और कतई सबूत क्या है, दलाइल, जैसे इमाम शातबी ने अल मुवाफ़क़ात के अंदर लिखा है कि किस मनाज़रे के अंदर कोई भी दलील पेश करें तो वो कतई सबूत और कतई दलाला होनी चाहिए। मिसाल क्या है कतई दलाला? कतई दलाला का मतलब यह है जो दलील आप पेश कर रहे हैं वो अपने माना बयान करने के अंदर मुबहम ना हो। मिसाल के तौर पर अगर मैं ये कहता हूं मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, तो मैंने कुरान से ऐसी आयत पेश करनी है जिससे मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल होना साबित हो। और आप अगर ये साबित कर रहे हैं कि नहीं, उनको कोई मुअज्जा नहीं दिया गया या उनको कोई नबूवत नहीं दी गई, तो आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये नफी साबित करनी है। इसको कहते हैं कतई दलाला। कतई सबूत का मतलब यह है ऐसी दलील कि जो अपने सबूत के एतबार से रफा ना की जा सकती, उसको रिफ्यूट ना, इररिफ्यूटेबल आर्ग्यूमेंट, डेफिनेटिव एब्सोल्यूट आर्ग्यूमेंट, ऐसा आर्ग्यूमेंट पेश करना है। तो ये कतई दलाला और कतई सबूत के उसूल पर दलील आएगी सामने। नंबर 1 दलील, इस्तदलाल, उसकी कतईयत दलालत के एतबार से और उसके सबूत के एतबार से। और नंबर 4 जो मैंने आपके सामने रखा कि तफसीर और तारीख चूंकि सनदन खाली होती हैं, उसमें कूड़ कबाड़ रतबो याबिस इकट्ठा किया जाता है, इसराइलियात भी आ जाती हैं, लिहाजा हमें सनद चाहिए। क्योंकि आप कोई भी कौल किसी मुफस्सिर का या इवन किसी सहाबी का पेश करेंगे जो मरफू और मुत्तसिल नहीं है, मैं राइट वे कह दूंगा कि मैं इसको नहीं मानता क्योंकि वो मरफू और मुत्तसिल नहीं है। मुझे उसके लिए कुरान से उसकी मुखालफत दिखाने की भी जरूरत नहीं है। उसकी वजह यह है कि जो चीज सनदन साबित नहीं है, मैं आपको यही तो बात, आप समझ नहीं रहे उस बेस को, कि जो चीज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफू मुत्तसिल सनदन साबित नहीं है, उसको मैं राइट वे रिजेक्ट कर दूंगा, राइट अवे। मुझे उसको कॉन्ट्रडिक्शन भी दिखाने की जरूरत नहीं। हाँ, अगर आप कोई ऐसी दलील दिखाते हैं जो दलील हो, इस्तदलाल हो, कतई दलाला कतई सबूत हो, रेफरेंस की तफसीलात हो और उसके बाद सनदन मरफू मुत्तसिल सही साबित हो जाए, तो उसके बाद मेरा सबूत आएगा कि ये क्यों नहीं मानूंगा। इसकी मिसाल यूं समझे, आप मेरे सामने सही बुखारी की हदीस पेश करें, आप कहें सही बुखारी की हदीस है, सही बुखारी सनदन भी ठीक होगी, मरफू होगी, मुत्तसिल होगी, मैं उसको मान लूंगा कि ये दलील अब यहां, यानी इस तरह मानूंगा कि ये दलील आ गई। अब मेरे ऊपर होगा कि सही बुखारी की हदीस पर मैं ये कौन सी जरा दिखाऊं, क्या ये रिवायतुल हदीस के इशू पर आता है या दरायतुल हदीस के इशू पर आता है, ये कुरान के साथ कॉन्ट्राडिक्ट करता है या दूसरी मुतवातिर हदीसों के साथ कॉन्ट्राडिक्ट करता है। क्योंकि हदीसों की मुख्तलिफ किस्में हैं, खबर अहाद, खबर मुतवातिरा। खबर अहाद जो है, जो खबर मुतवातिरा से टकराएं तो वो शुजूज पैदा करती हैं, इल्लत पैदा करती हैं, उसको कहते हैं इलल। वो इल्मुल इलल है जो इमाम शाफी ने रिसाला के अंदर लिखा है। जब तक इन बेसिस को नहीं समझोगे, आपको एपिस्टेमोलॉजी नहीं पता चलेगी ना। आप कोई ऐसी दलील पेश मेरे सामने लेंगे, मैं उसको रिफ्यूट नहीं कर सकूंगा, मानूंगा दलील, इस्तदलाल, कतई दलाला, कतई सबूत, उसका सनदन मरफू मुत्तसिल सही होना साबित हो जाए, मैं उसके बाद बताऊंगा कि मैं उस दलील को क्यों नहीं मानता। और अगर नहीं मानूंगा उसकी वजह बताऊंगा कि तजाद की वजह से नहीं मानता या इसकी दरायत की वजह से नहीं मानता या किस वजह से नहीं मानता। ये है सारी बात मेरे भाई दलील के हवाले से। मैंने मंतकी उसूल होते हैं, कुछ डिबेट के, कुछ इल्मुल मनाज़रात की किताबें हैं, डिबेट्स की कुछ बुक्स हैं। मिसाल के तौर पर मैंने जो तुम्हें बताया है वो बुनियादी 3 चीजें थी जो एक मुदल्लिल को, यानी जो दलील देने वाला है,
آرگیومنٹ پیش کرنے والا اس کے لیے ضروری ہیں. تم اس کو مان گئے, مثال کے طور پہ کتاب کا نام, یہ چیزیں تم مان گئے. اس کے ساتھ ہوتی ہے میں تمہیں اس لیے ایڈوانس میں بتا رہا ہوں کہ تم وہاں پیش کرو گے, وقت ضائع ہوگا. میں صرف اتنا کہوں گا, تم نے مثال کے طور میں صحیح بتا رہا ہوں, ابھی لوگ سن رہے ہوں گے کئی, تم مجھے وہاں پر تاریخ یا تفسیر پیش کرو گے, میں دیکھوں گا اس کی سند ہی نہیں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, میں کہوں گا میں مانتا ہی نہیں اس کو, وہ آگے چلی جائے گی, اس پہ بات ہی نہیں ہوگی. تم میرے ساتھ یہ شرط رکھو کہ تم تفسیر اور تاریخ پیش کرو گے, میں اس کو صرف تب مانوں گا اور اس کے اوپر اس کو آرگیومنٹ کا طور پر لوں گا, اور اس کے اوپر جو جرح کرنی ہوگی اس کی تحقیق کے مطابق وہ کروں گا کہ تاریخ اور تفسیر تم پیش کرو گے, اگر وہ مرفوع متصل سند مسند نہ ہوگی, یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول سند کے ساتھ نہ ہوگا, تو میں اس کو قبول نہیں کروں گا, اس کو آرگیومنٹ کے طور پہ ایکسپٹ نہیں کیا جائے گا رائٹ وے, کیونکہ میں کہہ دوں گا ٹائم ویسٹ ہوگا تو میں اس کو ریجیکٹ کر دوں گا. نمبر 2, اگر وہ مرفوع اور متصل ہو جائے گی تو میرے ذمہ ہوگا کہ میں اس میں کیا جرح کرتا ہوں اور کیا چیز اس کو آرگیومنٹ کے طور پر میں اس کی کیا تعویل کرتا ہوں, اس کو کیسے تطبیق پیدا کرتا ہوں. مجھے کوئی نہیں, تم یہ شرط رکھ لو کہ تم اس آرگیومنٹ سے پیچھے ہٹ جاؤ گے, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, تم پیش کر لو. اس کی وجہ بتاتا ہوں, سننا اس کی وجہ کیا ہے. نارملی ڈیبیٹس کے اندر جو سناتنی دوستوں کے سامنے ڈیبیٹ ہوتی ہیں, چونکہ ہمارے کئی مسلمانوں کو اسلامک اپسٹمولوجی کا نہیں پتا, ٹھیک ہے, ابھی ہمارے جو انڈیا سے ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے اسلامک اپسٹمولوجی کیا ہے, وہ صرف دیکھیں گے یہ کتاب کا حوالہ, یہ کتاب کا حوالہ. تو میں پہلے اصول بتا دوں ڈیبیٹ سے کہ وہ کتابیں ہمارے نزدیک کیوں حجت نہیں ہیں. اگر وہ پیش کی جائیں گی میں ان کو رائٹ وے کہوں گا میں ان کو نہیں مانتا, اور اس کی وجہ بیان کر دوں گا کیوں نہیں مانتا, ٹھیک ہے, جب تک وہ اس کی بنا, اور میں ان کو بالکل بھی ایڈریس اور اکوموڈیٹ نہیں کروں گا, انٹرٹین نہیں کروں گا. اخبار احد کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ مانتا ہوں. اخبار احاد اگر صحیح سند, سن لو ذرا, سن لو صرف اخبار, کیونکہ تھوڑا سا میں نے اسی لیے کہا تھوڑا بیان کر مختصر رکھ دیں. اخبار احاد میں صحیح بھی ہیں, منقطع بھی ہیں, مرسل بھی ہیں, معضل بھی ہیں, اور مقطوع بھی ہیں, معلل بھی ہیں, ضعیف بھی ہیں, موضوع بھی ہیں. اخبار احاد صرف تم بتاؤ. نہیں, ان کو اگر ڈینائی کرو گے تو کس بیس کے اوپر ڈینائی کرو گے, میں یہ پوچھ رہا ہوں. ہاں چلو یہ آسان لفظ میں بتا دیتا ہوں. ان میں سے وہ قسمیں میں اخبار احاد کو ان اصولوں پر, روایت اور درایت کے اصول پر ڈینائی کر سکتا ہوں. میں ان کو اخبار متواترہ کے ساتھ کانٹرڈکٹ کرنے کی وجہ سے رد کر سکتا ہوں. میں ان کو قرآن سے کانٹرڈکٹ کرنے کی وجہ سے رد کر سکتا ہوں. ہاں, یہ مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں. وہ اخبار احاد میں کوئی آپ کو پیش کرتا ہوں تو اس کنڈیشن میں آپ مجھے کس کنڈیشن سے یا کس طریقے سے اس کو ڈینائی کریں گے؟ اخبار احاد کہتے ہیں ایسی روایت کو جس کی پوری چین کے اندر راوی ایک سے زیادہ نہ ہوں. مثال کے طور پر ایک حدیث ہے, اس کی روایت کرنے والے مثال کے طور پہ ان نافع ان ابن عمر ان رسول اللہ, ٹھیک ہے, 3 راوی ہیں. بالکل. تو اسلامک اپسٹمولوجی میں ترجیحات کیا ہیں, اسلامک اپسٹمولوجی میں ریفرنس کی 2-3 پوائنٹس ہیں جو سمجھنا بڑا ضروری ہیں, کیونکہ اس اسلامک اپسٹمولوجی کی پریفرنسز کا نہیں پتا کہ ان کی ترتیب کیا ہے. تم اس کی ترتیب کیا ہے, اس کی پریفرنسز کو سمجھو. خبر احاد جو ہیں وہ عقائد کے معاملے کے اندر حجت نہیں ہوتی. خبر احاد کو میں خبر کے معاملے کے اندر یا فروعات کے معاملے کے اندر تو میں حجت مان سکتا ہوں تب جب وہ متواترہ کے ساتھ اور دلیل قطعی کے ساتھ نہ ٹکراتے ہوں, جیسے قرآن ہے. اصول اول, یعنی اسلام میں دلیل کی 4 اصول ہیں, اصول 4, قرآن, سنہ, اجماع اور قیاس. ان کو 4 کے اوپر جو ہیں, اور یہ 2 جو ہیں یہ کشید کیے ہوئے ہیں قرآن اور سنہ سے, یعنی قرآن اور سنہ سے ہی اس کی دلیل ملتی ہے. تو مثال کے طور پر شارٹ یہ ہے کہ خبر احاد مثال کے طور پہ تم میرے سامنے پیش کرتے ہو, ایک سند ایک حدیث پیش کرتے ہو جو خبر واحد ہے, اس تم کہہ رہے ہو خبر واحد کو تم ڈینائی کیسے کرو گے. میں اس کی سند کے اوپر جرح دیکھوں گا, ٹھیک ہے, اگر وہ سندن تمہارے سامنے مرفوع متصل مجھے نظر آئی, یعنی تم ایک حدیث پیش کرتے ہو جو مرفوع متصل ہے, تو میں اس کی سند دیکھوں گا, اس کی سند کے اوپر کسی راوی میں جرح تو نہیں ہے, کیونکہ تمہارا کام ہو چکا. تم نے جب مجھے تاریخ کی کسی یا تفسیر کی کسی کتاب میں سے کوئی ایسی روایت پیش کرو گے جس کی سند نہیں ہے, وہ سرے سے رد ہو جائے گی. جب تم مجھے کوئی روایت پیش کرو گے جس کی سند موجود ہے تو اس کی سند کے اوپر بحث ہوگی. جب اس کی سند ٹھیک نکل آئے گی تو میں اس کے متن کے اوپر بحث کروں گا, اور اس متن کو کمپیریٹیولی انالائز کروں گا. وہ میرے ذمہ ہوگا, اس کی ٹینشن تمہاری ختم ہو. تمہارے ذمہ پتہ کیا, میں یہ تو کہہ رہا ہوں تمہارے ذمہ 4 کام ہیں جب تم نے دلیل پیش کرنی ہے. دلیل کی تفصیلات, استدلال, اس کی قطعیت, اس کی سند مرفوع متصل ہونا, یہ تم نے جب پیش کر دی اس کے بعد میرا کام شروع ہو جائے گا. میں اس کے اوپر جرح کروں گا, اس کی سند کے اوپر, اس کی متن کے اوپر, اور یہ ثابت کروں گا کہ آیا کیوں میں اس دلیل کو ماننے کے لیے تیار نہیں, یہ کس کے ساتھ ٹکراتی ہے. اب غلط فہمی تمہیں پتہ کیا ہو رہی ہے, تمہیں یہ لگ رہا ہے کہ خبر احاد چونکہ ایک ہی بندے سے پہنچی جائے گی تو تم اس کو ڈینائی کیسے دوسروں کے ساتھ کرو گے. اس طرح ڈینائی کروں گا کہ جب وہ خبر واحد
ऐसी बात बयान कर रहा हो जिसका तवातुर से छुपा रहना महाल हो, इम्पॉसिबल हो। मिसाल के तौर पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुदकुशी करने का वाकया, ये बुखारी के अंदर नकल किया गया है, और ज्यादातर लोग जो मुल्हिदीन और मुनकरीन और मुर्तदीन है वो ये समझते हैं कि गोया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनकी ये पूरी हदीस है कि वो खुदकुशी कर रहे थे। वहां एक छोटा सा टुकड़ा है, क्योंकि अरबी हमारे लोगों को आती नहीं है अफसोस के साथ, वो बीच में बुलिगू के अल्फाज हैं कि ज़ोहरी, इमाम ज़ोहरी शहाब इब्ने शहाब ज़ोहरी कहते हैं बुलिगू, मुझ तक ऐसी बात पहुंची है, यानी उनको भी कन्फर्म नहीं है कि ये किस सनद से पहुंची है। अब इसे कहते हैं खबर वाहिद। अब किसी और जगह पर इस वाक़े को इस तरीके से नकल नहीं किया गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी खुदकुशी करने की कोशिश की हो। ये एक मिसाल दी है मैंने तुम्हें, मैं इसको रिजेक्ट कर दूंगा क्योंकि ये ऐसा वाक़या है कि इसके बरअक्स कुरान से आयतें मिलती हैं, इसके बरअक्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजाअत और कॉन्फिडेंस मिलता है, इसके बरअक्स ये इतना मशहूर वाक़या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदकुशी करने की कोशिश की और सिर्फ एक बंदा बयान कर रहा है, एक रवायत। ये तो फैल जानी चाहिए थी जंगल में आग की तरह। ये है उसूल, ठीक है। मिसाल के तौर पर ये मैंने एक मिसाल दी है। बुखारी और सही मुस्लिम की जो शरायत हैं उन पर कोई अहादीस पूरी उतरती है तो आप उसको मानोगे? नहीं, मुतलक ये देखो मैं तुम्हें ये समझाता हूँ। सही बुखारी और सही मुस्लिम की शरायत जो हैं उन पर एक किताब इकट्ठी की गई जिसको कहते हैं मुस्तदरक हाकिम, यानी मुस्तदरक अल सहीहैन। इमाम ज़हबी ने उसकी तालीक लगाई। कितनी जगह पर इमाम ज़हबी ने उनकी हदीसों पर जरा किया, यानी अल मुस्तदरक अल सहीहैन जो है, सही मुस्लिम और सही बुखारी की शरायत जो हैं उन पर भी तनकीद मौजूद है। मुस्तदरक की तहकीक कई, मिसाल के तौर पर इमाम ज़हबी जो है रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने बाज़ जगह पर तालीक की है, तस्दीक की है कि आया इन शर्तों पर पूरी है, बाज़ जगह पर कहा है नहीं इन शर्तों पर पूरी नहीं है। नंबर एक। नंबर दो, मुस्तदरक अल सहीहैन जो इमाम हाकिम अन-निसाबूरी रहमतुल्लाह अलैह की है, उस किताब के अंदर बहुत से मौकूफ और मकतू अकवाल भी हैं, मुअल्लल अकवाल भी हैं। इसकी मिसाल मैंने एक जगह पर प्रोग्राम में दी थी कि इब्ने अब्बास ने तफसीर कर दी कि दुनिया जो है वो मछली के पेट के ऊपर है, और नीचे लिखा हुआ है कि इसको सही बुखारी और मुस्लिम की शरत पर सही कहा गया है। अब उसके ऊपर जरा मौजूद है कि कुरान की ना आयत के मुताबिक है ना हदीस के मुताबिक है, इब्ने अब्बास की अपनी तफसीर है और उनकी तरह मंसूब किया हुआ है। इस तरह की चीजें इन किताबों के अंदर मौजूद है। यही मैं कह रहा हूं कि जब तुम मेरे सामने सनदन मरफू का पता है मरफू किसे कहते हैं? तो ये अरबी जुबान में रफा वाला मरफू नहीं है, ये मरफू इल्मुल हदीस की इस्तिलाह है। मरफू इस्तिलाह के अंदर कहते हैं जिससे मुराद होती है किसी सनद का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मुत्तसिल पहुंचना। मिसाल के तौर पे इमाम बुखारी कहता है मैंने अपने उस्ताद से सुना, मैंने अपने उस्ताद से सुना, करते करते सहाबी, और सहाबी कहता है कि मैंने नबी पाक सुना, इसको कहते हैं मरफू। और मौकूफ रिवायत कहते हैं कि इमाम बुखारी कहता है मैंने अपने उस्ताद से सुना, उसने अपने उस्ताद से सुना और सहाबी तक, बस इसको कहते हैं मौकूफ। और मुरसल रिवायत होती है जिसमें ताबी सहाबी को मिस करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चला जाए, तो मौकूफ कहते हैं ऐसी, और मुरसल कहते हैं ऐसी रिवायत को जिसमें ताबी सहाबी को गिरा के डायरेक्ट नबी से बात करे, या सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जिसको मरासील सहाबी कहते हैं या मरासील ताबी कहते हैं, मुदल्लिस कहते हैं ऐसे बंदे को जो रावी को बीच में से गिरा दे। अब तुम मुझे कोई रिवायत पेश करोगे जो बुखारी के अंदर है, उसमें बाज़ जगह पर इब्ने शहाब की तदलीस मौजूद है, सुफियान सौरी की तदलीस मौजूद है, सुफियान इब्ने उयाना की तदलीस मौजूद है, तो ऐसी तदलीस को मैं रद्द करूंगा। तुम्हें नजर आ रहा होगा मैंने बुखारी की हदीस पेश की है, मगर उसके ऊपर जरा मौजूद है, उसकी तालील मौजूद है, ठीक है। तो ये चीजें हैं जिनको हमारे सामने बड़ा जरूरी है। मैंने मरफू, मुत्तसिल का मतलब होता है किसी सनद का बीच में से कोई वास्ता भी टूटा ना हो। मिसाल के तौर पे इमाम बुखारी कहता है मैंने अपने उस्ताद से और बीच में कोई एक रावी भी ना गिरे, उसको कहते हैं मुत्तसिल। मरफू, मुत्तसिल, मुस्नद, दलील कतई, उसको साहब तो मैं मान लूंगा उसको।